کوئٹ کی اردو سیل سے ابھی آپ سن رہے تھے ہمارا آج کا انتخاب کلام تھا احمد فراز کا اور گایا تھا اس کو ملکہ ترنم نور جہاں نے. ریڈیو کوئٹ کی اردو نشریات آپ سے مخاطب ہیں. کوئٹ اور خلیج عرب کے سامعین اس پروگرام کو میڈیم ویو 963 کلو ہرز پر سن سکتے ہیں, جبکہ کوئٹ میں ہمارے سننے والوں کے لیے یہ پروگرام ایف ایم بینڈ میں 93.3 میگا ہرز پر بھی نشر کیا جا رہا ہے. جنوب مشرقی اور جنوبی ایشیا, بنگلہ دیش, بھارت اور پاکستان کے سامعین اس پروگرام کو شارٹ ویو 19 میٹر بینڈ میں 15,540 کلو ہرز پر سن سکتے ہیں. سامعین گرام انتظار کیجیے, چند ہی لوگوں کے بعد آپ خبریں سن سکیں گے. کوئٹ میں اس وقت رات کے 8 بجے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ میں ہوں انجم فاطمہ. میں عبداللہ عباسی. آج کے خاص یہ ہے,